واقعہ کربلا میں جن دو سوچوں کا ٹکراؤ تھا، ایک سوچ یہ تھی اور وہ یزیدیت کے روپ میں آج بھی ایگزسٹ کرتی ہے، وہ سوچ یہ تھی کہ طاقت ہی حق ہے، یعنی جس کے پاس طاقت ہے وہ حق پر ہے. اس کے ساتھ امام حسین کی سوچ کا ٹکراؤ تھا، اور ان کی سوچ تھی کہ طاقت ہی حق نہیں ہے بلکہ حق ہی طاقت ہے.